جیسے میں وہ مقام بتا دوں کہ کون سے مقام ہے جہاں کھڑے جانتے ہیں یہ وہی مقام ہے جب چھوٹے حضرت کو پانی لانے کے لیے وہ پانی لینے کے لیے چلے نہر فرات پر اور نہر فرات سے جب پانی بھرا ہے اور بھر کے لے کے چلے ہیں دایا بازو قلم ہو گیا کوئی مشکل نہیں ہوئی حضرت کو ظالموں نے بایاں بازو قلم کر دیا ان بازوؤں کی بھی زیارت کریں گے جہاں پر یہ بازو قلم ہوئے ہیں لیکن یہ وہ جگہ ہے جہاں سے حضرت آج ٹوٹ گیا وہاں سے چل رہے تھے سن جناب حسین کے بچے کا دھاؤں پہنچانا میرے حسین کے بچے بڑے میری سکینہ بڑی پیاسی ہے یہی وہ مقام تھا جہاں پہ آپ کھڑے ہوئے ہیں یہی وہ مقام تھا جہاں پر ظالم نے مشک سکینہ میں تیر مارا اور پانی بہنے لگا یہی وہ جگہ تھی جہاں پہ مشک میں تیر لگا تھا آپ اس جگہ پہ کھڑے ہوئے ہیں حضرت نے فوراً کہا اے ذوالجناح اب مجھے خیمے کی طرف نہ لے چلو میں خیمے کی طرف نہیں جاؤں گا بلکہ رخ کو موڑا میں اب تو ظالموں کی طرف بڑھوں گا اور یہیں پر آئے یہیں پر حضرت گھوڑے سے زمین پہ گرے ہیں اور زمین پہ گرنے کے بعد ظالم نے سر پہ ایک ایسا نیزہ مارا آپ نے سنا ہوگا نا کتنا قامت کے بلند تھے کہ سر پہ نیزہ کیسے مارا جب مشک سکینہ میں تیر لگا ہے نا اور حضرت کی آنکھ میں ایک تیر پیوست ہو گیا جب آنکھ میں تیر پیوست ہوا ہے اگر کسی کے تنکا بھی پڑ جاتا ہے تو بے چین ہو جاتا ہے